لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله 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 الله. خیر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے جنوبی اضلاع کی عازمین حج کی دلی مراد برآئی. اب حجاز مقدس جانے والے عازمین حج کے لیے پرواز اسلام آباد کی بجائے باچا خان ایئرپورٹ پشاور سے ہی اڑان بھریں گی. اس سے قبل ان اضلاع کی مسافروں کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے جدہ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا تھا. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک. پشاور میں عازمین حج کے لیے قائم حاجی کیمپ میں ویکسینیشن کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے, جہاں انہیں مناسک حج کی ادائیگی کی تربیت بھی دی جا رہی ہے. سب سے پہلے تو اللہ کا بہت شکر ہے کہ اللہ نے ہمارا نام جو ایڈیشنل لوگوں میں آیا ہے, ایک دفعہ اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی, اس کے بعد جو دوبارہ جو سٹینڈ بائی والے لوگ تھے اس میں میرا نام آیا ہے. میں اور فیملی جا رہے ہیں, الحمدللہ ہم سارے بڑے خوش ہیں اور بڑی اچھے طریقے پہ یہاں ہینڈلنگ ہو رہی ہے ان کی. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق خیر پختونخوا سے رواں سال 31,000 افراد مختلف پروازوں سے حج کی سعادت حاصل کرنے روانہ ہوں گے. سرکاری حج اسکیم کے تحت 19,500 افراد کو حجاز مقدس بھیجا جائے گا. جو 11,400 میں نے آپ کو بتایا وہ مختلف ایئر لائنز میں جائیں گے. یہاں پہ تمام انتظامات مکمل ہیں, سیکورٹی کے انتظامات مکمل ہیں, ہیلتھ کے پی کے پروونشل گورنمنٹ کے تعاون سے ہم نے یہاں پہ حج ڈسپنسری کھول دی ہے جی. وہاں پہ ڈاکٹرز, پیرامیڈیکل اسٹاف, ویکسینیشن سارا کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے جی. پیکنگ آف میڈیسن, جو حجی اپنے ساتھ میڈیسن لے کے جاتے ہیں ان کی پیکنگ بھی باقاعدہ یہاں پہ ہو رہی ہے, ویکسینیشن بھی ہو رہی ہے. پشاور سے پہلے حج پرواز 24 جولائی کو بچہ خان ایئرپورٹ سے روانہ ہوگی. حجاج کرام کو سخت سیکورٹی میں حاجی کیمپ سے ایئرپورٹ لایا جائے گا. عازمین حج کے ساتھ آنے والی کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو ایئرپورٹ میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی. کیمرہ مین حیات کے ساتھ نصرت اللہ, دنیا نیوز, پشاور.